سامنے میرا خیال ہے I'll let your principals have speak first بسم اللہ الرحمن الرحیم Thank you very much all dear students guests teachers and all other present here اور سب سے زیادہ میں شکریہ ادا کروں گا to our guest Mr. Jawad who has given us time for this precious activity تو کیا دل کر رہا ہے کوئی تیز گانا سننا ہے یا سلو سلو نا سلو کیا کیا کہہ رہے ہیں سلو نا آواز تو آ نہیں رہی سلو سلو گانا اچھا مطلب سلو گانا کرے نا مطلب فائنل ہو گیا آگے سلو گانا کرنا یہ بھنگڑا ہے بھنگڑا بھنگڑا تو سلو نہیں ہو سکتا نا ٹھیک ہے نا ڈانس کون کرے گا پکی بات ہے او کہندی سیا میں تیری یار او کہندی سیا میں تیری یار اکھیاں وچ رہندیاں تیرے تیرے وسیاں ہلے ہلے پلکا دے ہلے میں سنیاں تیری ہیر بتری سونی تیری سسیاں او کہندی سیا میں تیری یار او کہندی سیا میں تیری یار اکھیاں وچ رہندیاں تیرے دلوں چ وسیاں ہلے ہلے پلکا دے ہلے میں سنیاں سونی تیری سسیاں او کہندی سیا میں تیری یار
بنائی تھی ورسا یہ ہے بھی بھنگڑا بھنگڑا ہے تو کیونکہ ہم بھنگڑا بھی کیا ہے ایک اور کرتے ہیں اس کے بعد پھر کچھ سلو گانا کریں کرکٹ سانگ لڑکا کیا کر رہا ہوں کون سا والا لڑکا ہے یہ لال شرٹ والا اچھا پہلے پہلے اس کو یہ کھڑا کرو پہلے اس کو یہ رہنے دو ابھی میں اس کو دیکھتا ہوں یہ کیا کرتا ہے اگر مجھے لگا کہ اس کو بلانا چاہیے I'm gonna be